ایمان که بدولت کمی بدولت اعمال صالحات که بدولت میں نے ادید مسلمان بیدار ہونے کی ضرورت ہے بیدار ہونے کی ضرورت ہے خراب شو پنن پان کریو تیار وفاداری اندر وفا شاری اندر وچن چھونا کرناٹکا اندر کیا معاملہ او پیش اللہ تعالیٰ کرن حفاظت تم سائن بن مسکان جان یم یوس کردار دیت پیش کرت مگر اگر احتساب اس کرو اکس فرض پر کرن عمل دنیا اندر تے دتس عزت پروردگارن اور انشاءاللہ اخرت اندر تے دیا تار ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ کوئی کمپرومائز نہیں کیا اللہ کے فرائض پر رب سے جس فرائض اندر کرن نہ کہن تے کمپرومائز انسٹیٹیوٹس میں اوسس گھسن گورنمنٹن اس وقت پر تتن بین کرمت ہے حجاب کریو سا بند حجاب چھن الو مگر تیت اوسس تربیت تسمس مول ماج تیت اوسس تربیت تسمس معاشرن تیار گئے خراب گئے اب اگر میری جان بھی لوگے لیکن میرے جسم پہ پردہ اترنے والا اور پتہ اگر اس دمو پنن کوڑن کو نظر یوڑ کرک یوڑے حوال یوڑے کرک حجاب حوال یہودن تو نصارہن یوڑے گو سوئن موشت سوئن بینیت اگر پلوانن سوئر تھاون وین تدی یہ مقلوو کاری رات ہے سوتا ہے وشمن سوشل میڈیا سندر دویل ٹک یس ریزلٹ دراؤ مگر تھوڑا بہت چھو گور کرن میں نے عزیز مسلمانو وہ بھی ہماری ہی بیٹی ہے سچ سوئن بین یہ سری نگر سندر ہائی مارکس نی اچھا عزت اس میں کوئی شک نہیں ہے مگر وہ ایجوکیشن کون سا ایجوکیشن ہے یس نے اکیس کوڑی پردک احتمام تھی ہشنائی یس نے اکیس کوڑی پردک احتمام تھی ہشنائی ہمیں اس ایجوکیشن کی پھر اس ماحول میں ضرورت نہیں ہے کرناٹکا سندر سوئن کوڑ کس کردار دیتون پیش کرے اور اللہ تعالیٰ ہن کس عزت سے نوز اگر سانی کوڑی تو یت کردار ایسا معاشرہ سندر پیش دیتمت ایسی دیہا نجات تیلیت وادی کشیر اندر ذات پاک حضرت اللہ جل شانہ و جل ذکرہ مگر مولیس چھو کھڑا گسن بائیس چھو کھڑا گسن ماجی چھو کھڑا گسن اتمام اللہ سندر